پاکستان کرکٹ ٹیم کے وکٹ کیپر بلے باز اعظم خان نے بنگلہ دیش پریمیئر لیگ میں شاندار پرفارمنس دیتے ہوئے پاکستان کا نام روشن کیا. جی ہاں دوستو, آج اعظم خان نے صرف 58 گیندے کھیل کر 109 رنز کی شاندار اننگ کھیلی. اعظم خان کی اننگ میں 8 چوکے اور 9 چھکے شامل تھے. اعظم خان نے گراؤنڈ کے چاروں جانب خوبصورت شاٹس کھیلی. کیا آپ اعظم خان کو پاکستان کرکٹ ٹیم میں کھیلتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں یا نہیں, کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کر دیں.